ٹاؤ سیریل جفار کی ایپیسوڈ نمبر 9 میں کیا ہونے والا ہے ناظرین، تو جانیے اس ویڈیو میں۔ چینل پہ نئے ہیں تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ جفار کی ایپیسوڈ نمبر 9 میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب اندلیپ گولیاں کھا لیتی ہے نیند کی اور اس کو ہسپتال لے کر آیا جاتا ہے، جب اس کی جو ہے وہ منگنی کا دن ہوتا ہے تو تبھی جو ہے وہ اوپر سے آتی ہے زارہ، اور زارہ جو ہے وہ سلام بلاتی ہے اور کہتی ہے کہ السلام علیکم، کیا ہوا؟ جس پر جو ہے وہ کہتی ہے نمیر کی ماں زارہ سے کہ زارہ تم کو پتہ تھا نا وہ شادی نہیں کرنا چاہتی، تو پھر بتایا کیوں نہیں ہمیں، بہت زیادتی کی ہے تم لوگوں نے ہمارے ساتھ۔ جس پر جو ہے وہ نمیر کی بہن بولے گی کہ امی پلیز ابھی چھوڑ دیں، جس پر جو ہے وہ کہے گی نمیر کی ماں کہ پولیس کیس بنتا ہے یہ۔ تو ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ زارہ پوچھے گی کہ کوئی مجھے بتائے گا کہ ہوا کیا ہے، جس پر اس کو بتایا جائے گا کہ نیند کی گولیاں کھائی ہیں اس نے۔ جی ہاں، اس کو بتایا جائے گا کہ اندلیب نے جو ہے وہ نیند کی گولیاں کھا لی ہیں۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جائے گی سیدھا وہ نمیر کے پاس زارہ اور اس سے معافی مانگے گی، جس پر کہے گا آگے سے اس کو نمیر کہ تم اس لڑکے کو جانتی ہو جس سے وہ محبت کرتی ہے، جس پر کہے گی آگے سے اس کو زارہ کہ دفع کرو اس لڑکے کو، جس پر نمیر جو ہے وہ زارہ کو بتائے گا کہ اس نے بولا ہے کہ اس لڑکے نے بھی گولیاں کھا لی ہیں، اور وہاں سے غصے کی حالت میں چل دے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے ناظرین کہ کیا اب ہو پائے گی کیا شادی نمیر اور اندلیب کی، یا پھر خود ہی نمیر پیچھے ہٹ جائے گا، اور کیا موئیز جو ہے وہ اپنے گھر والوں کو منا پائے گا شادی کے لیے، اور کیا اب بچ جائے گی اندلیب یا مر جائے گی؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔